बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेनकाब में मैं हूं आपके साथ आमिर मिर्ज़ा। आज के प्रोग्राम में जो मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूं वो एक इंतहाई अफसोसनाक पहलू है और हमारे इदारे जो हैं उनको उसके मुतल्लिक सोचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हमारे पंजाब में ख़ास कर कह लें पूरे मुल्क में इस किस्म के ग्रोह जो हैं वो मौजूद हैं, एजेंट्स के रूप में, जो मासूम भोले भाले मजबूर और लाचार शहरियों को बहला फुसला कर, उनको ख्वाब दिखाकर, सुहाने ख्वाब दिखाकर, बेहतर मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाकर उनको फंसाते हैं, लाखों रुपया उनसे बटोरते हैं और उन्हें दूसरे ममालिक भिजवाते हैं। उनको दूसरे ममालिक भिजवाना, पहले तो उनको यकीन दिलाया जाता है कि वो लीगल तरीके से उनको भिजवाएंगे, लेकिन जब उनसे पैसे भी ले लेते हैं, पासपोर्ट भी ले लेते हैं और जब वो काफ़िलों की शक्ल में 10, 15, 20, 30 लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो उनको वो अपने सफ़र पर साथ ले चलते हैं और डंकी लगाकर उनको दूसरे ममालिक में पहुंचाया जाता है। अब डंकी एक ऐसा काम है जिसमें जगह जगह चप्पे चप्पे पर आपकी जान का ख़तरा होता है। कई जगहों पर जो है वो आप पर हमले भी होते हैं। कई नौजवान डंकी लगाते हुए जब जाते हैं तो उनकी जानें भी जा चुकी हुई हैं। लेकिन मैं आज जिस वाक़ये ये कह लें या जिस मामले के से आपसे बात करना चाहता हूँ उसमें 30 पाकिस्तानी नौजवान जिनका ताल्लुक पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से है, मंडी बावलदीन, गुजरांवाला, गुजरात और दीगर शहर है जिनसे उनका ताल्लुक है, ये कोई 2 साल पहले, कुछ साल पहले, 5 साल पहले यहाँ से एजेंट्स के ज़रिए इराक़ गए हैं और इराक़ को इनको भिजवाया गया, वो डंकी लगाकर भिजवाया गया, उनकी जान खतरे में डालकर भिजवाया गया। वहाँ पर ये एक बाकायदा मुनज़्ज़म गिरोह जो है ना सिर्फ इराक़ में बल्कि पाकिस्तान में मौजूद है। यहाँ से जो पाकिस्तानी इराक़ भिजवाए गए डंकी लगाकर, ये 30 नौजवान हैं जिनका ताल्लुक़ पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से है और इन 30 नौजवानों को वहाँ पर मौजूद जो गैंग्स हैं, एक शहरियार पठान जिसका ताल्लुक़ पारा चनार से बताया गया है, उस पर इल्ज़ाम है। एक इरफान बॉस नामी शख्स है, उस पर इल्ज़ाम है कि इन लोगों ने इराक़ में अपना एक कोई गैंग बना रखा है। इराक़ के जो सरकारी इदारे हैं उनके चंद अहलकारों के साथ इनके रवाबत हैं, उनके साथ सेटिंग है। यहाँ से जो एजेंट्स इराक़ भिजवाते हैं पाकिस्तानी नौजवानों को रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाकर, जो रोज़ी रोटी की गर्ज से वहाँ पर जाते हैं, उनकी लिस्टें शहरियार पठान और इरफान बॉस को दी जाती हैं। ऐसे इल्ज़ामात इन लोगों पर हैं। वहाँ पर वो लोग उन पाकिस्तानियों को इराक़ी उन अहलकारों की मदद से गिरफ़्तार करवा देते हैं जिनके साथ उनकी सेटिंग है और निजी अकूबत खाने बना रखे हैं वहाँ पर उन्होंने। फिर सरकारी जेलों में उनकी सेटिंग है। उन इराक़ की जेलों में 30 पाकिस्तानी जो हैं वो इस वक्त कैद हैं और वो पाकिस्तानी जो हैं उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है, यहाँ पर मौजूद उनके अहल खाना को जिस तरह से ब्लैकमेल किया जा रहा है, उनसे पैसे मंगवाए जाते हैं, इस हवाले से बहुत सी शिकायत हैं। और जो नौजवान वहाँ पर इराक़ी जेलों में कैद हैं उनके अहल खाना की तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, उनका कहना है कि शहरियार पठान और इरफान बॉस इनका एक मुनज़्ज़म नेटवर्क है। वहाँ पर ये इनके जो नौजवान, इनके प्यारे जो वहाँ पर जेलों में कैद हैं, इनके निजी हुकूमत खानों में होते हैं, उनकी वीडियोज़ बनाते हैं, उन पर बेमाना तशद्दुद करते हैं, उनको बरहना करके उनके प्राइवेट पार्ट्स पर करंट लगाते हैं और वो वीडियोज़ बनाकर यहाँ पर हम लोगों को भिजवाते हैं और हमसे यहाँ से ब्लैकमेल करके पैसे मंगवाते हैं। वो बड़े कर्ब में है ये 30 ख़ानदान, बहुत ही तकलीफ़ में है। उनकी अगर फ़ोन पर बात करानी हो तो कहते हैं कि 10 मिनट अगर उसकी फ़ोन पर बात करवानी होती है वहाँ से इराक़ से यहाँ पर, तो उसका पाकिस्तानी 1 लाख रुपया वसूल किया जाता है। वो कहते हैं कि हम गरीब लोग हैं, 2-2 लाख, 4-4 लाख, 5-5 लाख रुपया देकर हमने इनको वहाँ पर इराक़ भिजवाया रोटी रोज़ी की गर्ज से कि वो वहाँ जाकर चलें, अपने घर वालों का कुछ सहारा बनेंगे, और यहाँ पर सहारा बनने की बजाय वहाँ पर जाकर वो फंस गए, कैद हो गए और अब उल्टा उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है। इस हवाले से हमारे साथ कुछ नौजवान हैं, उनका जो इराक़ी जेल में कैद है उनका किसी का भाई है, किसी का कज़न है, उन्होंने हमारे साथ मज़ीद उनसे गुफ्तगू भी करते हैं, उनसे पूछते भी हैं कि ये नौजवान किस तरह से वहाँ पर इराक़ पहुँचे और उनके साथ क्या कुछ हो रहा है। बहरहाल इन सब ने जो अरबाब इख्तियार हैं हमारे मुल्क के, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत है, वफाकी वज़ारत दाखिला है और दूसरा आप कह लें कि जो वज़ारत ख़ारजा है उनसे भी अपील की है और फिर जो हमारे पंजाब हुकूमत है उनसे अपील की है। ये ईवान में बैठे हुए जो हमारे नुमाइंदे हैं जिनको आप दिखाएं यहाँ पर
पंजाब असम्बली में, जिनको पंजाब के शहरियों ने वोट देकर इस ईवान में पहुंचाया, यहाँ पर वो बैठे हुए हैं। उन सब से इन मुतासरा ख़ानदानों की जो है वो भरपूर अपील है। उनका कहना है कि हमारे जो नुमाइंदे हैं वो हमारी आवाज़ बने, हमारे जो प्यारे इराक़ की जेलों में फंसे हुए हैं उनको वापस लाने के लिए वो कुछ इक़दामात करें, इराक़ी हुकूमत से बात करें, और जो भी कुछ हो सकता है, क्योंकि वो जो इराक़ की जेलों में कैद हैं वो इंतहाई कर्ब में ज़िंदगी अपनी गुजार रहे हैं। वो सिर्फ़ पैसों की खातिर उन पर तशद्दुद किया जाता है और हमें यहाँ पर ब्लैकमेल किया जा रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, फील्ड मार्शल पाकिस्तान जो है जनरल आसिफ मुनीर, उनसे, मरीम नवाज़ से, इन सब से, जितने भी अरबाब इख्तियार हैं, इन सब से मुतासरा ख़ानदान जो हैं उनके लवाहिकीन जो हैं उन सब से अपील करते हैं कि जी हमें जो है इंसाफ फराहम किया जाए, हमारे प्यारों को वापस बुलवाया जाए, और ये सिर्फ गवर्नमेंट लेवल पर, गवर्नमेंट की सतह पर ही हो सकता है। इसके अलावा और कोई चारा नहीं है कि वो इराक़ी जेलों में कैद या निजी हुकूमत खानों में कैद अपने प्यारों को वापस ला सकें। अगर पाकिस्तान में किसी जगह पर वो होते तो वो खुद जाकर उनसे मिलते, हुकाम के साथ जाके मिन तरला करते, जो कुछ भी बन पड़ता उनसे उन्होंने करना था। लेकिन क्योंकि इराक़ की जेलों में वो कैद हैं और वहाँ पर सिर्फ हमारी हुकूमत जो है वही कोई इक़दामात कर सकती है, मुतालबा किया है, इल्तिजा की है हुकूमत से, और कहा है कि हमारे प्यारों को जो है वो वापस लाया जाए और जिस कर्ब तकलीफ़ से हम गुज़र रहे हैं उसका अज़ाला किया जाए। हमारे साथ कुछ नौजवान हैं, उनके भाई और कज़न मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे डिटेल में पूछते हैं कि मामला सारा है क्या, किस तरह से उनके प्यारे इराक़ पहुँचे और उनके साथ वहाँ पर क्या कुछ सलूक हो रहा है और कौन कौन से लोग जो हैं इसमें मुलव्वस हैं। रोशन मुस्तकबिल का लालच और हज़ारों ख्वाब आँखों में बसाए मुल्क से बाहर जाने के ख्वाहिशमंद नौजवान किस तरह से अपनी जानों पर खेलते हैं, उनके साथ रास्ते में क्या सलूक होते हैं, फिर जब वो अपनी मंजिल पर पहुंच जाते हैं वहां जाकर उनके साथ क्या क्या भयानक सूरत हाल होती है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं अली हमज़ा। अली हमज़ा के मतलब आपको बताऊं कि अली हमज़ा ख़ुद उन नौजवानों में शामिल है जो डंकी लगाकर बैरून मुल्क गया और रास्ते में उसने जो मुसीबतें, जो सऊबतें बर्दाश्त की और क्या क्या कुछ उसने देखा, इस हवाले से भी जानते हैं। अभी फ़िलहाल उससे अली हमज़ा से बात करते हैं। अली हमज़ा का भाई है दानिश, वो इराक़ गया, यहाँ से डंकी लगाकर एजेंट्स ने उसको भेजा, वहाँ जाकर उसको ब्लैकमेल किया गया, उनको टॉर्चर किया गया, उनसे रैंसम मांगा गया, और फिर उसके बाद जब पैसे अदा नहीं किए गए तो वहाँ पर एजेंट्स ने उनको पकड़वा दिया और अब वो इराक़ की जेलों में जो है वो कैद हैं। इस हवाले से डिटेल में पूछते हैं अली हमज़ा से। अली, हमें बताइएगा कि आपके भाई के साथ क्या हुआ, किस तरह से वो गया और वहाँ पर क्या सलूक उसके साथ हो रहा है और जेल में कैसे है वो। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको बताता हूँ कि भाई मेरा उधर काम कर रहा था ठीक ठाक। पहले मुझे बताएं आपका ताल्लुक़ किस इलाके से है? मेरा ताल्लुक़ मंडी बाउलदीन से है। भाई काम ठीक ठाक कर रहे थे, ठीक है। भाई को कॉल आती है कि आप हमारे पास आ जाएं, हमारे पास ठीक है, काम भी आपको 1 लाख रुपया देंगे और खाना पीना सब हमारा होगा। भाई कहाँ काम कर रहा था आपका? बगदाद शहर में। बगदाद शहर। यहाँ से वो कैसे जाता है भाई? पहले मुझे वो स्टोरी बताएं कि यहाँ से वो बगदाद किस तरह पहुँचता है। वो डंकी लगा कर जाते हैं, ठीक है। पहले वो एजेंट यही बोलता है कि आपका वीज़ा है, वीज़ा है, ठीक है। जब कराची से आगे जाते हैं तो भाई मुझे कॉल करता है, भाई कहता है ये मतलब है कि हमें डंकी लगवा रहा है, ठीक है। एजेंट के पास जाते हैं, एजेंट बोलता है कि नहीं, वो थोड़ा सा रास्ता है, उधर चौकी है, वो क्रॉस करेंगे आगे, ठीक है, इनको लीगल लेकर जाएंगे। पर ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है। बहुत उनको मुश्किल सामने आती है, मुश्किल सामने आकर वो पार कर जाते हैं, जो भी है आगे जो भी मुश्किल आती है, ठीक है। इराक़ चले जाते हैं, इराक़ जाकर काम करते हैं, काम उनका बिल्कुल ठीक होता है। घर कॉल करते हैं, बहुत खुश होते हैं, ठीक है, काम कर रहे हैं, पैसे भी भेजते हैं 1 दफ़ा, ठीक है। फिर उन्हें एक कॉल आती है, वो कहते हैं कि हमारे पास आ जाएं, हम आपको अच्छी सैलरी देंगे, खाना देंगे, हमारी तरफ से होगा। भाई उनके पास चला जाता है। जब उनके पास जाता है 1 हफ्ते बाद डंकी लगा के कामयाबी से वहाँ पर पहुँच गया, पहुँच कर उसको काम पर भी लगा दिया उन्होंने। जी, काम पर भी लगवा दिया। फिर उसके बाद जब जाता है, उन्हें कॉल आती है, उधर चले जाते हैं, उधर जाकर 1 हफ़्ता काम करते हैं। 1 हफ़्ते के बाद नंबर बंद हो जाता है, हमारा कोई रब्ता ही नहीं होता, ठीक है। जब रब्ता नहीं होता, हम भी इधर कभी कॉल करते हैं, कभी किसी को कॉल की, कभी किधर की,
ٹھیک ہے، بھائی کا پتہ لگوانے کے لیے نہیں پتہ چلتا. ایک دن کال آتی ہے کہ آپ کا بھائی ہمارے پاس ہے، اتنے ڈالر دیں، 1500 ڈالر ہمیں دیں، آپ کا بھائی ہم چھوڑ دیں گے. ہم کہتے ہیں کہ ہماری بات کرواؤ. ٹھیک ہے، تھوڑی سی ہم ویڈیو کال کرتے ہیں، دکھاتے ہیں بھائی کو مار بھی رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کرنٹ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، الٹا لٹکا جسم کے پرائیویٹ پارٹس پہ کرنٹ لگاتے ہیں. اس طرح ہی ہے. ٹھیک ہے، الٹا لٹکا دیتے ہیں، ادھر کرنٹ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور مارتے ہیں بہت زیادہ. کھانا بھی نہیں دیتے. بھائی سے انہوں نے بات کروائی ہے، 1 منٹ صرف بات کروائی ہے. بھائی نے یہی بولا ہے کہ آپ ایسا کریں، مریم نواز سامنے جائیں، اپیل کریں. ٹھیک ہے، اپیل کر انہیں یہی بتائیں کہ ہمارے ادھر بھائی ہیں، بہت مشکل میں ہیں. ٹھیک ہے، آپ ان کو نکلوائیں. ٹھیک ہے، تو ہماری جو امبیسی ہے وہ ادھر نہیں جاتی. ٹھیک ہے، امبیسی بالکل ہی نہیں جا رہی. بھائی نے یہ بھی وائس کیا ہے کہ آپ جو امبیسی ہے کرتے ہیں، اس پہ بھی بات کرتے ہیں. علی، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ آپ خود بھی ڈنکی لگا کر عراق جا چکے ہوئے ہو پہلے، جی میں اور مجھے بتاؤ ذرا کس طرح سے گئے یہاں سے، آپ کو کس نے بھیجا، اور یہاں سے پہلے آپ کو منڈی بہاولدین سے کہاں بلوایا گیا، کراچی کب گئے، کس طرح سے وہاں پر پہنچتے ہیں، اور وہاں پر کون لوگ آپ کو ریسیو کرتے ہیں، وہاں پر کیا سلوک ہوتا ہے، اس بارے میں ذرا ڈیٹیل مجھے بتاؤ کہ آپ کا یہاں سے جو بغداد عراق تک کا سفر تھا وہ کیسا تھا، اور رستے میں کیا کیا مصیبتیں اور کیا کیا خطرناک موڑ آئے ہیں. میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا ہوں، میں خود ڈنکی لگائی ہے. ٹھیک ہے، میں گیا ہوں. میں پہلے منڈی بہاولدین سے فیصل آباد گیا ہوں. فیصل آباد سے آپ کب گئے تھے؟ میں جو پچھلے سال جو ہے نا محرم سفر اس میں گیا تھا. ٹھیک ہے، محرم میں سفر کے مہینے میں گیا تھا. ٹھیک ہے، پہلے فیصل آباد گیا ہوں، فیصل آباد سے کراچی گیا ہوں، کراچی سے جمنی پھر کراس کی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد چاہبار آتا ہے. ٹھیک ہے، ادھر ہم تقریباً 5 دن رہے ہیں. ٹھیک ہے، کچھ کھانا نہیں ملا. کال کی ایجنٹ کو، ایجنٹ یہی بولتا ہے اگر سکتی ہے آپ کو ہم اچھے طریقے سے لے کر جائیں گے. پر 5 اور 6 دن ہو جاتے ہیں. 6 دن شام کو گاڑی آتی ہے، گاڑی پر ہمیں لے کر جاتے ہیں، بالکل ٹھیک لے کر جاتے ہیں. آگے پھر ہم پر حملہ ہو جاتا ہے. حملہ وہ پولیس کرتی ہے. کس جگہ پر؟ یہ جو ہے نا چاہبار کے راستے میں. جی، جو چاہبار ہم کراس کرنے لگتے ہیں، آگے جو شہر آتا ہے اس میں ہم پر حملہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، حملہ ہوتا ہے. وہ گاڑی والا جو ہے وہ پہاڑی میں گاڑی لے کر جاتا ہے، ادھر ہمیں چھوڑ کر آپ جو ہے بھاگ جاتا ہے ادھر سے. ٹھیک ہے، تقریباً 2-3 گھنٹے ادھر ہمارے پاس نہیں آتا، ہم ادھر بیٹھ رہے ہیں. پھر ایک نئی گاڑی آئی ہے، اس میں انہوں نے بٹھا کر پھر ہمیں ایک سیف جگہ پر لے کر گئے ہیں. کہتے ہیں اب ادھر کچھ بھی نہیں آپ کو ہوگا. ٹھیک ہے، آپ کو ہم کھانا دیں گے. ادھر پھر ہم کو انہوں نے تقریباً 10 اور 12 دن ادھر ہم رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کتنے لوگ تھے جس جو ڈنکی لگا کے جا رہے تھے؟ آپ کے ساتھ اور کتنے لوگ تھے؟ میرے ساتھ جو میرے مطلب ہے کہ ایجنٹ کے تھے وہ ہم 4 لوگ تھے. ویسے مطلب اور ایجنٹوں کے بھی ہمارے ساتھ تھے لڑکے، تقریباً ہم 50 سے 60 لڑکے تھے. ٹھیک ہے، اور یہی کہتے ہیں کہ ہم بارڈر پر آپ کو لیگل کراس کروائیں گے. ٹھیک ہے، پر نہیں، یہ خواب ہے ایک. ٹھیک ہے، خواب جھوٹا دکھاتے ہیں، ادھر جائیں گے آپ ایسا کریں گے، وہ ہے یہ ہے، سب جھوٹ ہے. ٹھیک ہے، پہاڑی انہوں نے کراس کروائی ہے، ساری رات چلاتے ہیں، سارا دن آدمی کو ایسے مارتے ہیں نا جیسے کوئی جانور کو کسی کو مارنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پھر پہاڑی کراس کروا کر پھر آگے لے کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم آگے مطلب گئے ہیں. ٹھیک ہے، جا کر پہاڑی انہوں نے کراس کروائی ہے، کروا کر وہ ہمیں ایک سیف پر لے کر گئے ہیں بغداد شہر میں. ٹھیک ہے، اس سیف پر جب گئے ہیں ادھر کچھ کھانا نہیں انہوں نے دیا. ٹھیک ہے، انہوں نے یہی بولا ہے کہ ہمیں پیمنٹ لگواؤ. پیمنٹ ہماری لگ گئی تھی. ٹھیک ہے، پیمنٹ لگنے کے باوجود انہوں نے ہمیں مارا ہے. ٹھیک ہے، مارا ہے. پھر ادھر سے مطلب ہے کہ جو ایجنٹ ہے وہ ادھر ابو گئے ہیں، ایجنٹ کو بولا ہے ادھر مار رہے ہیں، پیسے بھی لے لیے. ادھر سے پھر ٹیکسی پر انہوں نے بٹھا کر کام پر چھوڑا ہے ہمیں. ٹھیک ہے، میں کام پر گیا ہوں، کام پر جا رہا ہوں تو تقریباً کچھ 1-2 ماہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد میں پکڑا گیا ہوں. اچھا، وہاں پر؟ جی، وہاں پر ہی.
اس کے بعد پھر جب میں پکڑا گیا ہوں، اچھا کہ مجھے سفر بھی ہو گیا تھا، پھر بھی مجھے انہوں نے سزا دی ہے 3 مہینے، ٹھیک ہے، جیل میں رکھا ہے ادھر۔ میں صرف یہ نہیں سزا آپ کو غیر قانونی طور پر وہاں پر رہنے کے جرم میں ملی تھی؟ نہیں وہ تو مجھے سفر انہوں نے کر دیا تھا، ٹھیک ہے، جو قاضی ہے انہوں نے مجھے سفر کر دیا تھا، میرا سفر لکھ گیا تھا، ٹھیک ہے، رمضان میں میرا سفر ہوا ہے تقریباً 3 یا 4 روزے کو میرا سفر ہو گیا تھا، میں مطلب سفر پاکستان کو روانہ ہونا تھا، پھر بھی انہوں نے کیا کیا ہے، مجھے ایک جیل میں لے کر گئے ہیں، اسے وہ یہی کہتے ہیں مسافر خانہ، ٹھیک ہے، اس کا نام انہوں نے رکھا ہوا ہے۔ ادھر صرف میں نہیں تھا، تقریباً 1400 لڑکے تھے، ٹھیک ہے، 1400 لڑکوں کو پھر مارتے بھی تھے، اس ٹائم سردی تھی بہت زیادہ۔ مسافر خانے میں؟ جی مسافر خانہ۔ یہ مسافر خانہ سرکاری ہے وہاں پر؟ جی یہی کہتے ہیں کہ جو مطلب ہے کہ آدمی اوپر سے آتے ہیں نا، عراق میں جو بھی کام کرنے کے لیے آتے ہیں، اس میں اس آدمی میں مطلب ہے ادھر رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہی مطلب ہے کہ ادھر ہمیں تقریباً 3 ماہ میں رہا ہوں، ٹھیک ہے، اچھا کہ میں سفر بھی ہو گیا تھا، پھر بھی انہوں نے مجھے 3 ماہ رکھا ہے، تو کھانا بھی نہیں دیتے تھے، مارتے تھے، ٹھنڈے پانی سے نہلاتے تھے، جو ہمارے پاس، اچھا کہ ہم خود ٹھیک اپنوں پیسوں سے کمبل لیتے تھے باہر سے، مطلب ہے ہمارے جو جس کے پاس ہم کام کرتے تھے بہت اچھے تھے، وہ آتے ہیں ہماری ملاقات کرنے، ٹھیک ہے، ہم نے ان کو بولا ہے ہمارے پاس کمبل نہیں ہے، یہ مطلب جو بھی سامان ہے وہ بھی مطلب پولیس لے لیتی تھی عراق والی، ٹھیک ہے، بہت ظلم کرتے تھے، یہ اس میں جو شہر یار پٹھان ہے اس کا ہاتھ ہے، اور عرفان۔ آپ کو یہاں سے جس ایجنٹ نے بھجوایا تھا ان کے کیا نام ہے اور کتنے پیسے انہوں نے لیے تھے آپ سے؟ انہوں نے 4 لاکھ روپیہ لیا تھا، تو اس کا نام ہے عثمان، کہاں سے تعلق ہے اس کا؟ اس کا منڈی باولدین سے۔ منڈی باولدین سے؟ جی وہ مستقل یہی کام کرتا ہے؟ جی وہ تو آپ نے اس کے بعد اس کو پکڑوایا نہیں، کوئی کارروائی نہیں کی، ایف آئی اے یا کسی اور ادارے میں درخواست دی ہے اس کے خلاف؟ نہیں، کچھ بھی نہیں ابھی تک کیا۔ کچھ نہیں کیا۔ اور جو آپ کا بھائی وہاں پر ہے دانش، اس کا کیا سٹیٹس ہے وہاں پر، کہ کہاں پر ہے، وہ کیا کر رہا ہے وہاں پر؟ اس کے خلاف آپ نے کوئی کارروائی کی ہے، کوئی درخواست دی ہے کسی ادارے میں، ایف آئی اے کو یا کہیں اور؟ نہیں، کسی کو بھی نہیں دی، ہم گئے ہیں اسلام آباد، ٹھیک ہے، اسلام آباد ایمرجنسی میں گئے ہیں، انہوں نے ہماری کوئی بات نہیں سنی، ٹھیک ہے، ایجنسی والے بھی یہی بولتے ہیں ہم کیا کریں، ٹھیک ہے، ہم بس کال کرتے ہیں وہ نہیں اٹھاتے، یہ ہے وہ، ہم بہت تنگ ہو گئے ہیں، تقریباً ہمیں 4 مہینے ہو گئے ہیں بھائی کو، ٹھیک ہے، بہت 4 مہینے سے کچھ کھانے کو بھی نہیں دل کرتا، جب ہم اس کی آواز تھوڑی سی سنتے ہیں سکون آتا ہے، ٹھیک ہے، ویسے بے چینی، ٹھیک ہے۔ اب وہ کس کے پاس ہے، جیل میں ہے یا ایجنٹوں کے قبضے میں ہے وہاں پر؟ وہ ہے تو جیل میں، ٹھیک ہے، پر جو جیل ہے نا، وہ جو شہر یار پٹھان ہے نا، وہ پولیس کے ساتھ ملا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ جب جاتا ہے نا جمعے کے دن جاتا ہے، وہ 1 لاکھ روپیہ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، 10 منٹ بات کروانے کا، ٹھیک ہے، نہیں تو وہ 1 لاکھ عراق کا، جو کہ پاکستانی 1 لاکھ روپیہ؟ جی ویسے 4 ورگ کے مطلب ہے کہ بنتے ہیں، تو وہ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، 10 منٹ کہتے ہیں آپ کی بات کروانی ہے، ٹھیک ہے، ہم نے ادھر سے پیسے بھیجے بھی ہیں، ٹھیک ہے، ہم بات پہلے کرتے رہے ہیں، اب ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم نے نہیں بھیجے، ٹھیک ہے، اب 1 منٹ بات کرواتے ہیں، صرف 1 منٹ، وہ اتنی بات کرتا ہے کہ مریم نواز سے اپیل کریں، ٹھیک ہے، مریم نواز بولے گی تو ہم ادھر سے روانہ ہو جائیں گے، نہیں تو یہ ہمیں سزا دیں گے، یہ بولتے یہی ہیں سزا دیں گے، کیونکہ وہ جو شہر یار پٹھان ہے اس کے کہنے پر مطلب ہے کہ وہ کہتا ہے آپ یہ بولو، ٹھیک ہے، آپ اپنے گھر سے پیسے منگواؤ، پیسے نہیں آپ کدھر سے دیں۔ اچھا حمزہ یہ بتاؤ، جب آپ گئے تھے تو رستے میں کہاں کہاں خطرہ تھا اور کس قسم کا خطرہ تھا؟ اس میں جان جانے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، اور جو آپ نے بتایا کہ حملہ ہم پر ہوا تو حملہ کس نوعیت کا تھا؟ کیا کوئی وہ سرکاری لوگ تھے، گولیاں چلی تھیں، پکڑنے لگے تھے آپ کو، کیا ہوا تھا وہ؟ جی ادھر بالکل ہمارے پر گولیاں چڑھی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے ان کی وردی نہیں دیکھی، سرکاری مطلب ہے کہ ویسے کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، کچھ وردی نہیں تھی، ہم جا رہے تھے، آگے سامنے گاڑی کھڑی ہوئی تھی، مجھے ایسے ہی لگا ہے، جو میرے ساتھی ہیں ان کو بھی ایسے ہی لگا ہے کہ یہ ہمارے ساتھی ہوں گے، مطلب ہے ہمارے مطلب جیسے ہم جا رہے ہیں ویسے ہی مطلب ہے کہ آگے کھڑے ہوئے ہیں، جب ہم ان کے قریب گئے ہیں، گاڑی والے کو اس ٹائم پتہ چل گیا ہے کہ گاڑی والے کو جب اس کو پتہ چلا ہے کہ یہ تو پولیس ہے،
اس نے گاڑی موڑ لی ہے. جب گاڑی اس نے موڑی ہے تو فائرنگ شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, فائرنگ شروع ہوئی ہے. ایک جو گولی ہے ہم نے خود مطلب ہے کہ جو میں باری کی طرف بیٹھا ہوا تو باری کو گولی لگی ہے. ٹھیک ہے, پھر مطلب ہے کہ ہم بھاگ گئے ادھر سے. ٹھیک ہے, جو سلمانیہ پہاڑی آتی ہے اس پر زیادہ تو زیادہ خطرہ ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ سارا دن ساری رات وہ چلاتے ہیں بندے کو, مطلب چلاتے رہتے ہیں. تقریباً 2 دن اس کے اوپر چلنا ہوتا ہے پہاڑی پر. پھر ہم مطلب ہے کہ آگے مطلب ہے وہ پہاڑی کراس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اتنی وہ بڑی پہاڑی ہے. اس مطلب ہے کہ پہاڑی کے ذریعے ہم پار ہوئے تھے. جب پار ہو گئے پھر ایک گاڑی آئی. گاڑی اب بھائی کے ساتھ آپ کے کتنے لوگ گئے تھے یہاں سے, کو ٹوٹل ہے پتہ آپ کو, اندازہ ہے کتنے لوگ ہیں؟ نہیں یہ تو نہیں پتہ. جب پھالیے سے ہم نے بٹھایا تھا بھائی کو گاڑی پر, اس ٹائم بھائی کے ساتھ 4 لوگ تھے. جی. کتنے پیسے لیے تھے ایجنٹ نے؟ 3.5 لاکھ روپیہ. ایجنٹ کا نام آپ کو نہیں پتا جس کو دیے تھے؟ نہیں, ایجنٹ کا نام نہیں پتا. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں اب اس میں مزید کیا ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ایک اور دوست موجود ہیں, ان کا کزن وہ بھی اسی قافلے میں عراق گیا تھا. اس سے بھی بات کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ ان کی کیا داستان ہے اور وہ کیا مشکلیں مصیبتیں جو ہیں وہ جھیل رہے ہیں.